الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على خاتم الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم سامنے قرآن پاک کی چھوٹی سی مختصر سی آیا کلوت کی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس کی روشنی میں مجھے صحیح صحیح کہنے کی سمجھنے سمجھانے کی کرن سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے کریم اللہ علیہ و وسلم کی باقی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کو اعمال سکھائے وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب زندگی بھی سکھائے ہیں کہ اعمال کرنے کیسے ہیں اس آیت مبارکہ میں بھی اللہ رب العزرت نے فرمایا اس میں بھی مسجد کے آداب سے متعلق ارشاد فرمایا کہ مسجد میں آنے کے لیے اپنے آپ کو زینت دو نماز کا جب وقت ہوتا ہے موزن اذان دیتا ہے اذان کے بھی آداب سیکھ لائے اذان دینے کے بھی آداب بتلائے اور ہر مسلمان کے لیے اذان سننے کے بھی آداب بتلائے اذان میں بھی سب سے پہلے موزن اللہ و اکبر کہتا ہے اللہ کا نام لیتا ہے نماز میں بھی اس سب سے پہلے امام اللہ و اکبر کہتا ہے اللہ کا نام بلند کرتا ہے اذان کا بھی ادب ہے کہ جب آزان ہو تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ لا یشی سی وقت پھر تم سارے کام چھوڑ دو نماز کی تیاری شروع کرو اللہ رب العزت کہ جب بلاوا تمہیں آ جائے تو پھر تم اپنی دنیا کی مصروفیت کو دنیا کی نشغولیت کو ترک کر دو اور نماز کی تیاری شروع کرو اور فرمایا کہ خاموشی اختیار کرو اللہ کے اعلان کو پوری توجہ اور شان سے سماعت کرو بے شمار متعدد احادیث مبارکہ میں اس کا ذکر ہے کہ جب موزن اذان کہے تو تم بھی اس کے ساتھ ساتھ اذان کا جواب دو توجہ سے وہ کلمہ سنو اور اس کا جواب دو اپنی گفتگو اپنی مصروفیت تر کر دو یہ اذان کا ادب ہے اس پر فرمایا کہ فرشتے جو اللہ کی رحمت کے فرشتے جو ہما وقت مسجد میں جن کی آمد و رفت لگی رہتی ہے وہ ان کے لیے مغفرت اور بخشش کی اور رحمت کی دعا کرتے ہیں اپنی گفتگو میں جو لگے رہتے ہیں ان کے لیے لانت نام اپنی مصروفیت میں لگے رہتے ہیں ان کے لیے بدعا ہوتی بے شمار واقعات اس پر نے لکھے ہیں ایک واقعہ مولانا شبیر احمد عثمانی اللہ نے لکھا ہندوستان میں کسی گاؤں میں ایک قبر کسی وجہ سے کھل گئی دیکھا کہ ایک نوجوان بچی کی خبر ہے اور ایک درخت ہے اس سے کترے پانی کے ٹپک رہے اور وہ پانی اس کے منہ میں جا رہے اس سے وہ شاداب ہو رہی ان کے گھر والوں سے پوچھا گیا والدہ نے بتلایا کہ اور تو کوئی خاص عمل ایسا ذہن میں نہیں آ رہا بچی کا ایک عمل ضرور تھا جن دنوں وہ بیمار تھی تو جب کبھی اتفاق ایسا ہو جاتا کہ پشاب کی حاجت ہوتی تقاضا ہوتا تو میں ان کو واش روم تک لے جایا کرتی اور اس دوران اگر آزان ہو جاتی تو وہ منع کر دیا کرتی تھی کہ امی یہ بٹھا جاؤ آزان ہو گئی اذان سنتی اذان ہو جاتی اس کے بعد اپنی حاضر پوری کرتی تھی یعنی اپنے جسم سے کپڑے بھی اتارنا وہ پسند نہیں کرتی تھی دوران اذان اذان کا ہے اذان کا ادب کرنا چاہیے اذان کا جواب دینا چاہیے فرشتے اس پر مغفرت کی بخشش کی دعا کرتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو میری شفاعت ضرور نصیب ہوگی جو اذان کو غور سے سنتا ہے دھیان سے سنتا ہے ہارون رشید کی بیوی بی زبیدہ انتقال ہوا کسی اللہ والوں کو خواب میں ملاقات ہی پوچھا وادہ کیا ہوا فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی سی بات پر مفرد فرما دی حالانکہ ان کی تو تاریخ میں بڑے بڑے, بڑے واقعات موجود ہیں فرمایا کیا واقعہ ہے وہ کہ ایک دفعہ میں اپنے محل کے لون میں جہاں پردے کا اہتمام ہوتا تھا ہم چند خواتین ٹہل رہی تھیں تو ہوا کی وجہ سے میرے سر سے دوپٹہ نیچے گر گیا یعنی سر سے اتر گیا تو اسی دوران مفضن نے اذان دی تو میں نے اپنا دوپٹہ صحیح کر لیا سیدھا کر لیا سر پہ لے لیا میں نے اذان کا اللہ کے نام کا ادب کیا اللہ پاک نے اس کی برکت سے میری مفرت ہو آزان کا اداب کرنا چاہیے مسجد میں جب داخل ہو کوشش کریں کہ گھر سے تیار ہو کر آئیں قرو زین تک ان کل مسجد جب تم مسجد جانے لگو تو مسجد کے شایان شان تیار ہو کر جاؤ ہم اپنے عزیز و قارب رشتہ داروں کی بلائے پر بلائے پر جب کہیں دعوت میں جاتے ہیں اتنا بھی ہم پسند نہیں کرتے کہ جو دفتر کے کپڑے ہیں آفس کے کپڑے ہیں کام کے کپڑے ہیں صاف ستھرے بھی ہوں تب بھی ہم کپڑے بدل کے جاتے ہیں اپنے آپ کو بنا سوار کے جاتے ہیں کہ وہاں اور مہمان بھی آئے ہوں گے وہ کیا کہیں گے اور یہاں اللہ رب العزت بلا رہے ہیں آپ کو مسجد میں اپنے گھر اللہ بلا رہے ہیں اور ہم اس کے لیے کوئی تیاری نہ کریں کوئی اہتمام نہ کریں مسجد کے اور نماز کے اور اللہ کی شایان شان لباس نہ پہنے کوئی واک کرنے کا یونیفارم پہنے ہوئے نماز کے لیے چلا آ رہا ہے کوئی رات کے سوئے ہوئے سونے والے کپڑے پہن کے مسجد چلا آ رہا ہے جس حال میں دیکھو کوئی کام کے کپڑے پہنے مسجد میں چلا آ رہا ہے مسجد کی شیعہ شان نماز کی شیعہ شان اللہ رب العزت کی شیعہ شان مسجد میں تشریف لائے عند کل مسجد جب مسجد میں داخل ہو تو دائیں پاؤں مسجد میں داخل کرے دعا پڑے اللہم پڑے لی ابواب رحمت عذاب مسجد اپنا جوتا اٹھائیں اپنا سامان سنبھالیں سنبھال کے رکھیں ایسے نہیں مسجد میں ایسے پھینک دیا غرد و غبار سے مسجد کو بچائیں آلودگی سے مسجد کو بچائیں پھر ہمارے ہاں عورت میں دیکھتے ہیں مسجد میں جب نمازی آتے ہیں تو حضور سے آ کر کے السلام علیکم و اللہ فرمایا نہیں جہاں آپ بیٹھے آ کر کے آس پاس میں اگر کوئی آدمی ذکر میں مشغول نہیں ہے بیٹھے ہوئے ہیں نماز کے انتظار میں تو آپ ان سے سلام کریں دائیں والے سے سلام کریں بائیں والے سے سلام کریں زور سے سلام علیکم نہیں کرنا چاہیے کوئی نماز میں مشغول ہے کوئی قرآن کی تلاوت میں مشغول ہے اپنے ساتھ معصوم معصوم بچوں کو لے آتے ہیں جنہیں مسجد کا احترام ابھی ان کے اندر وہ شعور ہی پیدا نہیں ہوا یا تو بچے کے اندر اتنا شعور پیدا کریں اس کو اتنا سمجھائیں تعلیم دیں کہ وہ باشعور ہو جائے پھر مسجد میں لے کر آئیں پھر لائیں تو بچے جن کے ساتھ بچے ہیں وہ کوشش کریں کہ اگر مسجد میں اول ہی بنتی ہے نمازی اتنے کہ ایک سب میں پورے آ جاتے ہیں تو کسی ایک سائیڈ میں بچے کے ساتھ خود کھڑے ہو جائیں اور اگر مسجد میں نمازی زیادہ ہے تو بڑوں کا احترام کریں صف اول میں نہ کھڑے ہو بچے کو لے کر کے پہلے بڑوں کا حق ہے بڑے حضرات آگے صف اول میں بیٹھے بچے پیچھے بیٹھے ایک ترتیب سے کھلائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپس میں گفتگو نہ کریں مسجد میں فون پر گفتگو ہو رہی ہے بیٹھے مسجد میں بات فون پر دنیا کی ہو رہی ہے مسجد میں آنے کا مقصد خالص دین اللہ کی عبادت دین کی بات کرے عبادت میں مشغول ہو جائے کچھ بھی نہیں کم از کم آنکھ بند کر کے اللہ کی یاد میں دل کو لگائیں جو کرے اپنے دل کی طرف اللہ کی محبت کو دل میں بٹھانے کی کوشش کرے قرآن پڑھنے والے حضرات سے بھی درخواست ہے کہ جب مسجد میں قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن پاک کو نکالے دائیں ہاتھ سے میں اکثر دیکھتا ہوں بہت دل دکھتا ہے لیکن اس وقت موقع محم مناسب نہیں سمجھتا لیکن دل دکھتا ہے اس لیے اجتماعی گفتگو میں آپ کے بات سمجھا رہا ہوں ہمیشہ قرآن کو دائیں ہنسے ہوئے دائیں اور لے کر کے فوراً سینے سے گئے الٹے ہاتھ میں پکڑتے ہیں اور لٹکائے لٹکا کے چلے آ رہے ہیں لاہور و مولانا عاشق الہی بہت بڑے عالم گزرے ہیں مدینہ منورہ میں ان کو تبلیغی جماعت کے امیر مولانا یوسف صاحب نے ایک واقعہ سنایا ہندوستان کے ایک دیاتی بوڑا اور ایک بڑھیا تھا کہ وہ کسی بھی طرح سے تعلیم سے تعلیم سے راستہ نہیں بالکل چٹے ان پڑھ اس زمانے میں حج بہت سستا تھا ڈھائی سو روپے میں حج ہو رہا کرتا تھا دونوں نے حج کا ارادہ کیا پیسے جمع کرنا شروع کیے جب پانچ سو روپے جمع ہو گئے اسی دوران کہیں محلے میں گلی میں کوئی قرآن بیچنے والا آ گیا بڑے میاں کے دل میں محبت پیدا ہوئی اور ذہن میں یہ بات آئی کہ ہم اللہ کے گھر جائیں گے تو کیوں نہ پہلے اللہ کی اس کتاب کو تو لے جس میں حج کے احکامات لکھے ہوں گے کسی سے پڑھوا لیں گے قرآن کی محبت دل میں آ گئی قرآن لے لیا لے کر کے گھر میں آ گئے جب گھر پہنچے تو گھر میں کوئی جگہ ہی ایسی نہیں تھی جہاں قرآن پاک کو رکھا جائے چھوٹا سا سادہ سا گھر تھا اب پریشان ہو گئے کہ کہاں رکھے ملا کر طے ہوا کہ قرآن پاک کو دن میں تو ہم اپنے سامنے رکھیں گے اور رات کو چونکہ آرام کا تقاضا بھی ہوتا ہے آدھی رات بڑے میاں سر پہ رکھیں گے اور بڑی بھی آرام کریں گے اور پھر آخری پہر میں بڑی اماں جو ہے وہ قرآن سر پہ رکھیں گی قرآن کے لیے کوئی اور جگہ نہیں ہے سب سے عظیم جگہ یہی ہے ایک رات کا ادب صرف قرآن پاک کا دونوں بزرگوں نے قرآن پاک کا یہ ادب کیا صبح جب مؤزن نے اذان دی تو اللہ کی رحمت سے دونوں قرآن کے حافظ تھے علم سے ساری چیزیں حاصل نہیں ہوتی جب تک ادب نہ ہو ادب سیکھیں نماز کا بھرپور اہتمام کیا کرے مسوا کریں, کریں، خوشبو لگائیں کپڑے خوبصورت پہنے جو اللہ کے سامنے نماز کا کھڑا نماز پڑھنا کیا ہے اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا اب ہماری حالت یہ ہے ہمارا لباس ایسا ہے اللہ کی رحمت کیا توجہ ہو اللہ کے کی رحمت کیا متوجہ تو آداب سے جب ہم اعمال کریں گے اللہ پاک انشاءاللہ و تعالی تعالیٰ قبول فرمائیں گے اور بھرپور اس پر اجر ثواب ملے گا یقیناً اللہ پاک اس پر اپنی شیان شان ہمیں اجر سواب بدلا اور آئندہ کلی عمل کی توفیق نصیب فرمائیں گے اللہ راضی ہوں گے اللہ کی رضائی سب کچھ ہے اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے